ਲਾਲਿਓ ਥੋੜੇ ਪਿਛੋ ਉਹ ਨਹੀਂ ਲੀਕ ਲੀਕ ਵੀ ਤੇ ਵਿੱਚ ਮਿੱਠਿਓ ਉਹ ਮੁੰਡਿਆਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਖਾਦੀ ਚਾਚਾ ਇੱਕ ਡੱਬਾ ਦੇ ਜਾਣੇ اگو کلاس لین لگ پے سن ادلیاں کا سگ کٹنا جی تیرا اگوندڑ گند گوندڑ ہوں ڈبے چوک کے ہوں اتوں کی ایک باری آؤ ਕਾਲ ਕਰਾ ਹਾਂ
ਚੱਲ ਓ ਕਿੱਥੋਂ ਸਰਵਿਸ ਦਵਾਣੀ ਆ Very good, that's him. اوت او بال کی یا بال او ہے یہ او اکھن دے اس بار لے دا حق بندا
Very good, Bobby. اماني غصہ نہ کر بلے آ جانے ہاں ٹور کدرا اج گیم شو کر ایتھے کدرا گیم شو کر ساڈے ہوٹ ہے تیری سیفٹی ہے اب سمیں Very good. بال واپس ہی آ جانا ہوتا ہے ویری گڈ انہاں کوچ بندہ چاہیے انہاں کوچ چاہیے چاہیے بلے احمد یہ کام ہے بلے بلے مجیب بلے پریشر پا سڑی مڑے تے ماڑا مسرا ماڑا مسرا ٹریا کدھر
ٹوریا شاما ٹائم قدر بلے آ گندڑ او تیرا پلا ہو جائے کڈی سیانم کیتی اسے کھیڑ گئے شہزادہ لگا کتروڑا او سجی آئے چورے تو ہونی او سوئی بچارے چکنی نپیر نو چھڈی نپیر نو چھڈی طالب حسین ہے اگے کمزوری چل طالب تھوڑی وڈی ساری رکھ جلیا ہی ہوں کام ہی میں اسپیشل تیری ویڈیو بنانا پیا جان دینا ادھر بھی مڑے بیٹھے نے پیچھا انہیں بھی کھیلنا بلے قدرا اور ٹورن دے کی کرنا ویری گڈ لا جا
مكاو جنيا دي هاتھ گرم ہوندے نا بے چھے لائف داس کے نہیں نہیں لائف پھٹ رزلٹ پھٹ جدا تیری بناواں او تیری بناواں هر يا هر يا قدرا هر يا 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 هر او مزاح بھی کرنا ہوندا کہ سیریس لے گئے ہو اتریجا بال ہون دیو قدرن پھر چھکا سونیا نا او تیرا پلا ہو جے ٹھوند لگاؤ سیں نہیں اے تے نارمل کم اوچیاں ہی سڑنا انہاں دیاں تے ہونا وے سریا اجوریا کتے سٹانے اهلا